معزنی سپیکر سے زمون وزیر اعلی سے عبدل تناس تھے اور زب یو زربیا اسمبلی پر فلور منے ہوئے ہیں زمون خپل وزیر اعلی صاحب نے دمرا امید دے کہ انشاءاللہ پپینزو کالو کے دمرا زمون علاقے دے پار بہو کی کہ انشاءاللہ پا خال فازو کی بیادی گی زو وزیر اعلی صاحب زمون ستاسو یو علاقہ دا تو یو بل علاقے نہ خبر یو خو پا سیاحت پا معاملہ کے مہربانیوں کے جی زما حلقہ ہم دا سے علاقہ دا چھ سیاحتی مقامات پا کشتا نو لگ آغیل توجہ ورکے جی زمو علاقے پا دے روڑونو تاسو تلی ہے زمو روڑونو حال تاسو قتل لے زمو دا معشومانو سکولونو تاوستا پتا را اور زبا یو ڈیر ضروری خبر ہو کم جی زما پالکا کے دو کالجو نری یو پا پورن کرے اور یو پا چکے سر کرے جی اور زما علاقے نا تاسو ڈیر خوا واقف ہے جی زما پچکے سر کے اگر نور ڈیولپمنٹر کارون خو پا کالج پا مت کے جدا خبر رہا ہو آگے چکم سٹاف تے نو آغا سٹاف ٹول سواد تا بدل کڑے شوے دے اور یو دو استازان دی پکے پروفیسران دی پکے آگے دلاسا ٹول کالج متاثر دے نو میرا بانیو کے چتاسو پا دے میں توجہ ورکے ڈیرہ میرا